بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے سب سے پہلے پیارے پیغمبر جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں درود پاک پڑھتے ہیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنک حمید مجید. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں درود پاک پڑھنے کے بعد ثواب کی نیت سے، اجر کی نیت سے آج جو وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں، یہ ربیع الاول کے مہینے کا ببرکت مہینہ ہے، کا وظیفہ ہے، ببرکت مہینے کا ببرکت وظیفہ. مبارک ہو ربیع الاول کا چاند نظر آ گیا ہے، اور ابھی سے پہلے، فوراً سے بھی پہلے آپ یہ وظیفہ کر لیں. یہ خاص عمل ہے، انشاءاللہ پورے ربیع الاول کے اندر آپ کو رزق کی کمی نہیں ہوگی. ویسے تو پورے سال آپ کو رزق کی کمی نہیں ہوگی، لیکن یہ ربیع الاول کے اندر خاص طور پر آپ کو رزق کی کمی نہیں ہوگی. تو وظیفہ کچھ یوں ہے کہ اول آخر آپ نے تین تین بار درود پاک پڑھ لینا ہے، اور پھر سینٹر کے اندر آپ نے سورہ رحمان اس کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے. جوں ہی چاند دیکھا اور فوراً یہ عمل کر دیا تو انشاءاللہ آپ کا یہ عمل آپ کو پورے سال کی رزق کے لیے، پورے سال کی دولت کے لیے، پورے سال کی آمدن کے لیے کافی ہو جائے گا. پھر ایک مرتبہ سن لیں، تین تین مرتبہ درود پاک پڑھ کر درمیان میں 7 مرتبہ سورہ رحمان. یہ وہ وظیفہ ہے جس سے دھوم مچ گئی ہے. لوگ پوچھتے ہیں کہ آپ نے کون سا وظیفہ کیا ہے، تو آپ بھی یہ وظیفہ کریں اور اپنے رزق میں اضافہ کریں.